अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एक्सपोज और मैं हूं शराज असनाद। नाज़रीन, सबसे पहले तो आज हम आपको मुबारकबाद देंगे। साल नौ की 2016 शुरू हो चुके हैं और हम उम्मीद करते हैं कि इस साल पाकिस्तान में जो करप्शन का ग्राफ है वो गिरेगा। बहरहाल हम एक्सपोज करते रहेंगे वो स्कैम, हम एक्सपोज करते रहेंगे वो तमाम करप्शन जिसकी वजह से करप्ट अनासिर जो हैं वो पाकिस्तान में अपनी ग्रिप किए हुए हैं और हम उन्हें बेनकाब करते रहेंगे। और आज हम जो प्रोग्राम में चीज़ एक्सपोज करेंगे वो एक इंतहाई अनोखा और अछूता खत है जो चेयरमैन पीसीबी ने, शहरियार खान साहब ने चेयरमैन सीडीए मारूफ अफजल को लिखा है। Teams are on fire. इस खत में उन्होंने क्रिकेट की बेहतरी के लिए कोई काम नहीं कहा। इस खत में उन्होंने कोई क्रिकेट टीम की मुश्किलात के हवाले से कोई बात नहीं की। इस खत में उन्होंने स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज के हवाले से कोई बात नहीं की, बल्कि ये वो खत जो आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, इस खत में चेयरमैन पीसीबी ने ऑफिशियल तौर पे पीसीबी के लेटर पैड पे अपने जाती शिकायत दर्ज कराई हैं चेयरमैन सीडीए को। और उनका यही कहना है कि F72 में जो सीडीए ने ऑपरेशन किया था गैर कानूनी खोखों के खिलाफ, उनमें एक खोखा उनके साहबजादे का भी था जिसमें वो एक कैफे चलाते हैं और उस खोखे को जो वो क्लेम करते हैं कि लीगल था उसको गैर कानूनी तौर पे मुस्मार किया गया, उसमें उनका नुकसान हुआ। लिहाजा पीसीबी के चेयरमैन सीडीए के चेयरमैन से ये इल्तिजा कर रहे हैं कि इसकी इंक्वायरी की जाए और वो ये साथ रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि उनका नुकसान भरा जाए। मगर ये जाती मकासद, ये जो जाती काम है वो तमाम के तमाम किए जा रहे हैं पीसीबी के इस ऑफिशियल लेटर पैड पे, जिसे आप अंदाजा कर सकते हैं कि किस तरह इख्तियारात का जो नाजायज इस्तेमाल है वो किया जा रहा है। इस हवाले से बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है शकील करार जो इस्लामाबाद में हमारे नुमाइंदे हैं। शकील, मुझे बताइएगा कि जो सीडीए ने इंक्रोचमेंट के खिलाफ ऑपरेशन किया था जिसमें खोखे गिराए गए थे, तो एक्चुअली ऑपरेशन किस बिना पे किया गया था? देखिए, अदालतों का हुक्म था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की मुख्तलिफ डायरेक्शंस जो हैं वो मिली थी सीधे हुकाम को। लेकिन खोखे जब मस्मार किए 200 के करीब, तो उसके बाद 3 रोज तक एहतजाज हुआ था सीडीए के दफ्तर के बाहर। और उसके बाद कायमा कमेटी ने इसका नोटिस लिया और फिर उसके बाद कायमा कमेटी ने रिकमेंड किया था, कैबिनेट की कायमा कमेटी ने, कि इन खोखों को जो अलाटेड है उनको बहाल किया जाए। लेकिन ये खोखे तो मस्मार किए कि 200, लेकिन असल में इस्लामाबाद में इस वक्त भी 400 से ज्यादा खोखे हैं जो गैर कानूनी है, मुख्तलिफ मकामात पर बने हैं और सीडीए के अमले की मुबैना मिली भगत सही बने हैं। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया शकील करार साहब। इस पे पीसीबी का मौकफ है, मैं आपको सुनाता हूँ। पीसीबी के जो इस वक्त स्पोक्स पर्सन है अमजद भट्टी, उनसे हमने बात की, आइए आपको सुनाते हैं वो क्या कहते हैं। इसका पीसीबी के ऑफिशियल मामला से कोई ताल्लुक नहीं है, इसलिए the question of developing some version does not arise, number 1. Number 2, मैंने आपसे कहा कि अगर ये चेयरमैन का है, मुझे नहीं पता इस लेटर के बारे में, मैं इस लेटर के बारे में आई एम इग्नोरेंट, बट अगर ये लेटर दुरुस्त है तो फिर भी ये चेयरमैन का पर्सनल मैटर बनता है और इसमें जो ऑफिशियल पॉलिसी ऑफ द पीसीबी उसका कोई इसके अंदर रेलेवेंस नहीं। जी बिल्कुल नाज़रीन, आपने बात सुनी स्पोक्स पर्सन पीसीबी की, उनका यही कहना है कि चेयरमैन का ये जाती मामला है। अगर जाती मामला है तो फिर पीसीबी इंतजामिया इसमें क्यों शामिल हो रही है, पीसीबी का लेटर पैड क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है? इस हवाले से बात करने के लिए कि इसकी लीगल पोजीशन क्या है, मेरे साथ मौजूद है अजहर सदीक साहब, सीनियर लॉयर हैं सुप्रीम कोर्ट के। अजहर साहब, बहुत शुक्रिया। मुझे बताइएगा कि जो चेयरमैन पीसीबी ने सरकारी लेटर पैड पे पीसीबी के जो खत लिखा है चेयरमैन सीडीए को अपने जाती मकसद के लिए, अपने जाती हवाले से, उसका लीगल पोजीशन क्या है? क्या वो अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल कर सकते हैं? बहुत शुक्रिया जी। देखो, एक चीज तो बड़ी वाज़ेह तौर पर क्लियर है कि ये पीसीबी का कोई ऑफिशियल मैटर नहीं था, उनके अपने बेटे का था। और अगर इस चीज सामने रख के देखा जाए, उन्होंने अपनी अथॉरिटी को गलत इस्तेमाल किया है, मिस यूज किया है। मैं समझता हूँ इस मामले में अगर देखा जाए तो ये फ्रॉड के जिम्मे में भी आ जाएगा, क्योंकि पीसीबी का तो ये कौन नहीं है। तो पीसीबी के हवाले से तो कोई ऐसी चीज नहीं है, आपने मिस रिप्रेजेंटेशन की है। और इस हवाले से बड़ा वाज़ेह तौर पर अगर देखा जाए तो पाकिस्तान पीनल कोड की प्रोविजंस भी लागू होंगी और उसके अलावा नैब के हवाले से भी अगर आप देखा जाए, नैब का मुतलका सेक्शन 9 जो है वो करप्ट प्रैक्टिसेस के हवाले से बात करता है, वो भी एप्लीकेशन होगी। और दूसरी सबसे अहम इशू जो है, पीसीबी को तो अपने तौर पर फौरी तौर पर एक्शन लेते हुए
शरिया साहब को इस ओहदे से हटा देना चाहिए और उनके खिलाफ अपने तौर पर चलेगा इंक्वायरी भी स्टार्ट करनी चाहिए। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया अजहर सिद्दीक साहब। नाज़रीन, अजहर सिद्दीक साहब ने तो इसके ऊपर इतनी के कानूनी दफात लगा दी हैं कि मेरा नहीं ख्याल अगर इस पे वाकई लीगलाइज फॉर्म में इस पे इंटेरोगेशन की जाए तो चेयरमैन पीसीबी अपने ओहदे पे रह सकते हैं। बहरहाल दिस इज बिटवीन द गवर्नमेंट एंड चेयरमैन पीसीबी। हमारा मकसद सिर्फ ये है कि हम आपको बता सकें कि किस तरह ओहदों का और इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया जा रहा है। जो कैफे है हॉटस्पॉट, उसके मैनेजर का क्या कहना था, आइए आपको वो भी सुनाते हैं। उनको एप्लीकेशन वगैरह दी थी, फिर उन्होंने ये हमें यहाँ पे आके अलर्ट किया था और एक मतलब 100% लीगल तरीके से ये जो चीज़ CDA की तरफ से हुई थी। ये प्रोटेस्ट किया था ना कि आया कि आपने क्यों ये किया है और किस बिना पे किया है और विदाउट लॉ आपने ये ऐसा क्यों किया और सारी चीज़ें हमारी जो थी वहाँ पे गिरा के और उसको। नाज़रीन, आपने बातें सुनी कैफे मैनेजर की और वो तो इस बात पे बज़िद है कि लीगल है। मैं तो इसकी बहस में जा ही नहीं रहा कि ये लीगल है या इलीगल है। मेरा तो मकसद सिर्फ ये है कि जो पाकिस्तान क्रिकेट के हालात होते जा रहे हैं इन सूरत हाल में जिसमें ऑफिशियल लेटर पैड को पर्सनल मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, क्या ये जायज़ है, क्या ये दुरुस्त सिमत में इकदाम है। और इस हवाले से अगले सेगमेंट में मेरे साथ मौजूद होंगे सरफराज नवाज साहब, खालिद महमूद साहब और मोहसिन अजम खान साहब, और उनसे बात की जाएगी कि क्रिकेट बोर्ड किस समत में जा रहा है मगर इस वक्फे के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले हम आपको इस लेटर के बारे में बता रहे थे CDA के हवाले से कि किस तरह ये ऑपरेशन किया गया। और हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं खालिद महमूद साहब, साबिक चेयरमैन पीसीबी रहे हैं, हम उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है सरफराज नवाज साहब ने, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान क्रिकेट की पहचान है। खालिद साहब, मैं बात का आगाज आपसे करना चाहूंगा, चूंकि आप साबिक चेयरमैन पीसीबी रहे हैं, तो क्या किसी पीसीबी चेयरमैन को यह जेब देता है कि वो पीसीबी का ऑफिशियल लेटर पैड अपने किसी जाती मसले के लिए इस्तेमाल करें? देखिए, माजी की मिसालें मैं दे सकता हूँ। माजी में ये होता था कि पीसीबी की सरबराही पे जो हजरात होते थे वो अपनी पोजीशन को पीसीबी के लिए इस्तेमाल करते थे, लेकिन ये कभी नहीं हुआ कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो फैसिलिटीज़ हैं या उनके प्रिविलेजेस हैं या उसकी वो पोजीशन है उसको वो किसी ज़ाती गर्ज के लिए इस्तेमाल करें। उसकी एक बड़ी सुनहरी मिसाल है और वो मिसाल मैं देना पसंद करता हूँ। इसलिए पसंद करता हूँ कि अच्छी बातों का बड़ा कहत और बड़ा काल हो चुका है इस मुल्क में, तो अगर किसी ने कोई अच्छा काम किया है तो उसका तज़किरा करना चाहिए। एक पीसीबी चेयरमैन होते थे, वो मेरे मेंटोर भी हैं, मेरे लिए बड़ी एक आइडियल उनकी हैसियत है, अब्दुल हफीज़ कारदार साहब। तो वो उस ज़माने में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो रूलिंग पार्टी थी उसका हिस्सा थे और पंजाब में बड़े मोतबर वज़ीर थे। तो उस ज़माने में शादमान में बड़ी आम प्लाटों की तकसीम हो रही थी, तो उनको उस वक्त के वज़ीर आला ने कहा कि कारदार साहब आपके पास घर कोई नहीं है, आप भी एक प्लाट ले लें। उन्होंने जवाब ये दिया कि मुझे किसी प्लाट की ज़रूरत नहीं है, हुकूमत से अगर मुझे ज़रूरत हुई और मेरे वसाइल हुए तो मैं ले लूँगा। हाँ, अगर आप ये प्लाट दे रहे हैं तो वो आप क्रिकेट को दे दें। तो बहुत ही एक कीमती बड़ा ही शानदार प्लाट वो नहर के किनारे वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को उनकी मेहनत की वजह से उनकी वसातत से अलॉट हुआ, जिस पे बाद में क्रिकेट हाउस बना और वो एक बहुत बड़ा असासा है जो कि इस वक्त लाहौर में मौजूद है। तो ये तो माजी है, ये हमारी रवायत है, पोजीशन को यूज करते हैं फॉर द बेनिफिट ऑफ क्रिकेट। जी हाँ, तो अगर किसी ने किया है, मुझे पूरी तरह बात का इल्म नहीं है, तो वो नामुनासिब बात है। सर, मैं एक अर्ज करना चाह रहा हूं, बिल्कुल अब्दुल हफीज कारदार साहब की आपने नाम ली, उन्होंने अपना प्लॉट सेक्रीफाइस किया, अपनी पोजीशन के बेस पे पाकिस्तान क्रिकेट को फायदा पहुंचाया। आप समझते हैं कि ये जो लेटर है जिसमें मौजूदा चेयरमैन एक खोखे के लिए CDA से लड़ रहे हैं और उन्हें कह रहे हैं कि जनाब ये लीगल था, मैं इस बहस में नहीं जाता ये लीगल था या इलीगल था, दिस इज बिटवीन द कैफे एंड द CDA डेवलपमेंट अथॉरिटी, बट माई पॉइंट इज दिस, कैन ही यूज द ऑफिशियल लेटर पैड ऑफ PCB? सर, ये नामुनासिब चीज़ है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का जो सरबराह है वो बहुत ही एक ख़ास हैसियत होती है, बड़ी एक बाइज़्ज़त उसका और बावकार उसका ओहदा होता है। अगर ऐसी कोई चीज़ हुई है तो वो मुनासिब नहीं है। सरफराज साहब, लेटर मैंने आपको दिखाया, आपसे शेयर भी किया, इस लेटर की बेस पे खालिद साहब साबिक चेयरमैन रहे हैं, वो कहते हैं मुनासिब नहीं है। ऐसे लोग भी आए, अब्दुल हफीज कारदार साहब की एग्जांपल दी, जिन्होंने क्रिकेट को सर्व किया अपनी उस पोजीशन को, मगर यहां पे तो कहा जा रहा है खोखा वापस करो जनाब, उसको बहाल करो, नुकसान पूरा करो पीसीबी के लेटर पैड पे। आइए देखो, मैंने पढ़ा तो है F72 में पार्क है,
اس میں یہ کھوکھا اس کے بیٹے کے نام ہے جی. اگر لیٹر بھی لکھنا تھا تو بیٹا لکھتا یا بیٹا جا کے سی ڈی اے سے بات کرے. اس میں شہریار کا تو کوئی تعلق نہیں ہے. ایز اے فادر ہی ہیز نتھنگ ٹو ڈو. اور پھر پاکستان کرکٹ بورڈ کا لیٹر ہیڈ اس کے اوپر سائن کر کے اس کے اوپر رجسٹر کیا ہوا ہے, مہر لگی ہوئی ہے کہ اتنی ڈیٹ کو ہم نے لیٹر لکھا ہے سی ڈی اے کو. یہ تو اس سے شرمناک بات کیا ہو سکتی ہے. اور میں کہوں گا کہ شہریار کو جتنی عمر ہے اس طرح کے حرکتیں کر رہا ہے. 80 odd years old and he doesn't know what he's doing. ایون ان کرکٹ بھی ایک دن کچھ بھی آنا آتا ہے, ایک دن کہتا ہے کہ میں جتنی دیر تک چیئرمین ہوں محمد عامر کبھی کرکٹ نہیں کھیلے گا پاکستان کی طرف سے. دوسرے دن کہتا ہے جی کہ اس کو نیوزی لینڈ کے لیے سلیکٹ کرنا ہے. تیسرا بیان آ جاتا ہے کہ یہ ابھی ہمیں ٹیم میں سلیکٹ نہیں کیا. اب آج آیا ہوا ہے کہ ویزے کے لیے اپلائی کیا جا رہا ہے, کانوکٹ ہے اور نیوزی لینڈ کے سخت رولز بھی ہیں اور گورنمنٹ کو اپروچ کیا جا رہا ہے پاکستان گورنمنٹ کہ اس کی اپروچ کرے کانوکٹڈ کی کہ اس کو ویزا لے کے دے. اور یہ اس کو شرم ہونی چاہیے جب وہاں میچز ہوں گے کراؤڈ ہوگا تو ٹی وی چل رہے ہوں گے انڈیپینڈنٹ, یہ نہیں روک سکتے. وہاں اگر آ گیا پاکستانی کنوکٹڈ چیٹ از آن دا گراؤنڈ تو پوری دنیا پڑے گی تو کیا آپ کی عزت رہے گی. سرفراز صاحب میں اسی حوالے سے پوچھنا چاہوں گا, شہریار صاحب سابق چیئرمین پی سی بی بھی رہے ہیں, پہلے بھی رہ چکے ہیں, مختلف پوزیشنز پہ بھی وہ فائز رہے ہیں, تو اتنا کیا مسئلہ ہے؟ وائی ہی از گیونگ اے ڈفرنٹ اسٹیٹمنٹس ان اے ڈفرنٹ ٹائم, لائک ناٹ ایون ایوری اسٹیٹمنٹ از ناٹ میچنگ ود دا فرسٹ اسٹیٹمنٹ, وائی؟ میرا خیال ہے اس کے پیچھے ایول جینیس ایک بیٹھا ہوا ہے, وہ نام ہے نجم سیٹھی. اچھا, وہ سارے اس کو پڑھاتا ہے باتیں کہ یہ کر لو وہ کر لو. خالد صاحب میں اسی بات کو آگے بڑھاؤں گا, مجھے صرف یہ بتائیے گا کہ جو سرفراز صاحب بھی بات کر رہے ہیں کہ ایسے لوگوں کو پوائنٹ کیا جا رہا ہے جو اہل نہیں ہے. اگر آپ کو یاد ہو جب وہ یہ لوگ واپس آئے انڈیا سے تو اس میں نجم سیٹھی صاحب نے بڑی واضح طور پہ کہا تھا کہ بیگمات کے ذریعے ساری گفتگو ہوتی رہی تھی اور انہی کے ذریعے یہ سارے پیغامات بھی دیتے رہے تھے. یہ بات انہوں نے کہی تھی. چونکہ انہوں نے ایسی بات کی ہے تو میں پھر یہ سمجھتا ہوں کہ بیگمات کا کوئی تعلق ہے نہیں ہے اس کرکٹ سے, بلکہ آپ کو یاد ہے کسی زمانے میں لارڈس کرکٹ گراؤنڈ جو ہوتی تھی نا اس کا لانگ روم ہوتا تھا, اس میں خواتین کا داخلہ ہی نہیں ہو سکتا تھا. یعنی اس حد تک یہ گوروں کا جو کھیل تھا انہوں نے مردوں تک محدود رکھا ہوا تھا. پاکستان میں بھی یہ مردوں تک ہی محدود تھا, لیکن اب یہ ڈپلومیسی اور ٹریک 2 اور یہ ساری چیزیں اور کھلم کھلا یہ کہا جائے کہ جی ہمارے سارے رابطے اور ہماری ساری گفتگو جو بیگمات کے ذریعے ہوتی رہی وہ بڑی عجیب سی بات لگتی ہے. کم سے کم میرے فہم سے میری سمجھ سے بالا تر ہے. اچھا خالد صاحب مجھے بتائیے گا کہ کیا باقی پی سی بی میں اس وقت جو ہے نااہل لوگ تعینات کر دیے گئے ہیں؟ دیکھیے ان کی جو کارکردگی ہے جو آپ کے سامنے بھی ہے, میرے سامنے بھی ہے, پوری قوم کے سامنے بھی ہے, وہ دیکھتے ہوئے تو اس قسم کی بات کرنے میں ہرگز کوئی مذائقہ نہیں ہے. ان کی اہلیت نہ ہونا تو ایک ایک ان کے قدم سے نظر آ رہا ہے. مثلا دیکھیے ورلڈ کپ کے لیے سب کو بھیج دیا اور وہ جو کانٹریکٹس تھے وہ اس کے بعد بھیجے گئے, پھر ٹیم کی سلیکشن میں خرابیاں ہوئیں, پھر وہاں پہ مینجمنٹ نے جو معاملات کیے کہ ایک ایس پلیئر تھا جو کہ بہت اچھا وکٹ کیپر بیٹسمین سرفراز, اس کو ورلڈ کپ سے تقریباً باہر رکھا گیا. اگر اس کو وقت پہ کھلایا جاتا تو یقینی طور پر ہماری پاکستان کی کارکردگی بہتر ہوتی. پھر یاسر شاہ کو مناسب طریقے سے استعمال نہیں کیا گیا. اس کے بعد یہاں بعد کے میچز میں آ جائیں وہاں بھی عجیب و غریب قسم کی حرکتیں ہو رہی ہیں. کوئی پلیئر آتا ہے پھر فوری طور پہ ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیتا ہے. ایسے لگتا ہے کہ سارے معاملات درست نہیں ہیں. اب انڈیا کے ساتھ جس طرح جو کچھ معاملات ہوئے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں, اور پھر دیکھیں ابھی حال ہی میں مجھے صرف ایک بریک لینی ہے, اگر آپ مجھے الاؤ کریں انڈیا کے معاملے پہ مجھے ایک بریک لینی ہے پلیز. انڈیا کے معاملے پہ بریک کے بعد واپس آ کے بات کرتے ہیں, اور بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں گے محسن حسن خان صاحب, سابق کرکٹر, پاکستان کرکٹ ٹیم ایک بڑا نام, چیف سلیکٹر رہے ہیں, کوچ رہے ہیں. ان سے جانیں گے کہ اس وقت پاکستان کرکٹ کی کیا صورتحال ہے, وہ اپنا کیا کمنٹ کرتے ہیں. ویل بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ بریک.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले खालिद महमूद साहब और सरफराज नवाज साहब जिक्र कर रहे थे और बता रहे थे कि पीसीबी को किसने किस तरह इस्तेमाल किया और कौन से ऐसे लोग थे जिन्होंने अपनी पोजीशंस को इस्तेमाल करते हुए पीसीबी को और क्रिकेट को फायदा पहुंचाया। कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन किया है मोहसिन हसन खान साहब ने। बहुत शुक्रिया मोहसिन साहब। मैं गुफ्तगू में आपको शामिल करता हूं और ये जो लेटर है जिसका मैंने आपसे जिक्र किया था स्क्रीन पे भी चल रहा है कि किस तरह पीसीबी चेयरमैन ने एक खोखे के लिए, उसकी डिटेल में मैं नहीं जाता कि जायज था नाजायज, चेयरमैन सीडीए को लेटर लिखा और ऑफिशियल पीसीबी के लेटर पैड पे लिखा। आप पीसीबी में मुख्तलिफ पोजीशंस पे रहे हैं, आप समझते हैं कि एक चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड को यह जेब देता है कि वो इस तरह के मामलात के लिए ऑफिशियल रिसोर्सेज को इस्तेमाल करे? शिराज, आई थिंक ये तो आपने मुझे शॉकिंग न्यूज़ दी है। चेयरमैन तो ज़िंदगी भर कभी भी नहीं करता, जो भी एक रिस्पेक्टेबल चेयरमैन होता है, और शहरियार साहब एक रिस्पेक्टेबल आदमी है। हमारे पास में भी जितने चेयरमैन रहे कभी हमने ऐसी बात नहीं सुनी कि किसी चेयरमैन ने अपने सौदे का फ़ायदा उठा के कोई पर्सनल एडवांटेजेस लिए हों। लेकिन वेरी सरप्राइजिंग अगर ये कंफर्म न्यूज़ है। सर, इट्स ऑफिशियल लेटर पैड एंड वी हैव अ लेटर विद द सिग्नेटरी ऑफ शहरियार खान साहब। सीडीए ने इसको रिसीव किया है, पीसीबी ने इसको सेंड किया है। ये ऑफिशियल लेटर आपके पास डेफिनेटली। और डॉन का जहां तक मुझे पता है, चाहे आपका चैनल हो चाहे आपका न्यूज़पेपर हो, आप लोग हमेशा, हम लोग तो डॉन न्यूज़पेपर को कोट, मैंने तो कोट किया था मुझे टेंटेड प्लेयर्स के अलग। और दूसरा ये कि शिराज, मैं एक बात कहूंगा, तो चेयरमैन का पिछले, मुझे तो किसी चेयरमैन की मैंने ऐसी बात नहीं सुनी, लेकिन एक साहब थे जो चीफ एग्जीक्यूटिव थे क्रिकेट बोर्ड में तौकीर जिया के ज़माने में, उन्होंने इतने फ़ायदे उठाए चीफ एग्जीक्यूटिव बनने के कि उन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट को तो सिर्फ इसका सहारा लिया और अपने लिए बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स आगे बना लिए। मोहसिन साहब, खालिद साहब से मैं बात कर रहा था, मैं उसमें थोड़ा सा आपका पॉइंट ऑफ व्यू चाहूंगा। इंडिया सीरीज में जो नाकामी हुई और वो वही बात कर रहे थे खालिद साहब, उसमें मुख्तलिफ स्टेटमेंट आते रहे। शहरियार साहब की एक समझ में चीज नहीं आती। सरफराज साहब ने भी इसको आगे कंफर्म किया कि आज एक स्टेटमेंट, कल उसी की दूसरी स्टेटमेंट, परसों तीसरी स्टेटमेंट। 8 साल से आपसे नहीं खेल रहे हैं, 1 साल और नहीं खेलेंगे। नुकसान जो है वो आपके बजट में लाना पड़ेगा, आपको बेल्ट टाइटन करना पड़ेगा, आपको डाउन साइजिंग करनी पड़ेगी। ये मुश्किलात हमें उससे गुजरना है। हम तो चाह रहे हैं कि हिंदुस्तान से हमारे मैचेस हों। मैं तो यही अज्यूम कर रहा हूँ कि अब बातचीत नहीं होगी, और अगर रीशेड्यूलिंग का कोई प्रपोजल आता है तो हम उसे इमीडिएटली देखेंगे कि क्या उसमें है और क्या हमारे भी फिर शराइत होंगे। हम किस स्टेटमेंट को हतमी समझें और किस तरह ये बात समझ लें कि वाकई पीसीबी इस जो कर रहा है वो फॉर द बेटरमेंट ऑफ कंट्री है, फॉर द बेटरमेंट ऑफ क्रिकेटर्स है एंड फॉर द बेटरमेंट ऑफ कम्युनिटी है। शिराज, देखिए, जब ये बात ऊपर उठी थी तो तकरीबन ये बात फाइनलाइज होने से 2 महीने पहले ये रोज में गोइयां हो रही थी कि है या नहीं है या नहीं है, जिसमें खालिद साहब भी, सरफराज नवाज भी, मैं भी और 1-2 और भी क्रिकेटर्स, हम बहुत बोले थे कि खुदा के वास्ते क्या कर रहे हैं हम लोग, अपनी डिग्निटी को और ऑनर को क्यों हम इस तरह से वो नीचे दिखा रहे हैं कि ज़बरदस्ती, ऐसा लग रहा है तौबा नाउज़ुबिल्लाह भीख मांग रहे हैं हम उनसे। हमारी पाकिस्तान इज़ अल्हम्दुलिल्लाह इज़ वन ऑफ द टॉप क्रिकेटिंग नेशन ऑफ द वर्ल्ड। खेलना है तो भैया लेवल टर्म्स के ऊपर खेलो। मैं खालिद साहब यही बात आपसे करना चाहूंगा कि यू वर अ फॉर्मर चेयरमैन पीसीबी। डिग्निटी एंड ऑनर जो है वो हमारी पहचान होनी चाहिए, उस पर हमें आगे चलना चाहिए, हमें फख्र होना चाहिए बायसियत पाकिस्तानी, हमें फख्र होना चाहिए कि हम दुनिया की बेस्ट क्रिकेट टीम हमारे पास है। फिर क्यों हम भीख मांगते फिरते हैं कि जनाब सीरीज इंडिया आओ, सीरीज खेल लो, आओ सीरीज खेल लो, जो शरायत है उस पर खेलो। क्यों सर? देखिए, माजी में आप झांक के देखिए तो पाकिस्तान ने हमेशा इज़्ज़त आबरू के साथ क्रिकेट खेली है, तमाम मुल्कों से समेत इंडिया के। 99 में भी जब हम गए थे तो बड़ी इज़्ज़त आबरू के साथ गए थे और बहुत ही हमारे साथ अच्छा सलूक हुआ था, अच्छा इस्तकबाल हुआ था। तो इस किस्म का जो मामला है वो कभी देखने में नहीं आया। तो उसकी वजह 2-3 मुझे समझ आती है, मैं कई दफ़ा उसका तस्करा कर चुका हूँ। पहली वजह तो ये है कि ये चूँकि इन्होंने जब बिग 3 के सामने का फार्मूला कबूल किया था और इंडिया के सामने घुटने टेके थे, तो कौम को ये बताया था कि जी हमें तस्लीमें कम किए थे, जी 6 सीरीज मिलेंगी। सारी दुनिया ने कहा कि कुछ ऐसी बात नहीं होगी, लेकिन वो जिद पे कायम रहे। अब उसी बात को अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए ये मिन्नत समाजत कर रहे हैं। दूसरी बात ये है कि ये पीसीबी में बेतहाशा फजूल खर्ची हो रही है। गलत किस्म के लोग या जो जिन ओहदों के अहल नहीं हैं उनको रखा हुआ है और बड़ी बड़ी तनख्वाहों पे रखा हुआ है। अब वो अखराजात पूरे नहीं हो रहे, अब पूरे करने के लिए किसी तरह ये हाथ पांव मार रहे थे कि एक टूर हो जाए तो 4 पैसे आ जाएं और उनको मज़ीद खर्च कर सकें।
تیسری بات یہ ہے کہ میرے خیال میں یہ ہماری اس وقت حکومتی پالیسی جو ہے وہ بھی یہی ہے کہ ہندوستان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ اچھے تعلقات رکھے جائیں، اور آج بھی ہمارے وزیر اعظم صاحب کا یہ بیان آیا ہے کہ ہندوستان کے ساتھ تعلقات کو ہم ڈی ریل نہیں ہونے دیں گے۔ مجھے تو یہی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کون سے تعلقات ہیں جنہوں نے ڈی ریل ہو جانا ہے۔ تو بہرحال وہ چونکہ کرکٹ بورڈ کی پوری کوشش ہے کہ ہر قیمت پہ حکومتی خوشنودی ان کو حاصل رہے، تو اس لیے وہ کرکٹ میں تعلقات جو ہے وہ بحال کر کے دکھانا چاہتے ہیں۔ محسن حسن خان صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے، ساتھ یہ بھی ایڈ کر دیجیے گا کہ جو جسٹس قیوم کا فیصلہ تھا اس کے باوجود جو ہے وہ ان لوگوں کو کرکٹ بورڈ میں تعینات کیا گیا، اور جس طرح خالد محمود صاحب کہہ رہے ہیں کہ بے تحاشا فضول خرچیاں کی جا رہی ہیں، اخراجات قابو میں نہیں آ رہے، اور اس وجہ سے اس سیریز کے لیے جو ہے وہ کوششیں کی جا رہی تھی۔ جی سر۔ بالکل شیراز، دیکھیے خالد صاحب نے اور سرفراز نواز صاحب نے بہت ہی لاجیکل اور فیکٹس بتائے ہیں آپ کو، اور میں اس پہ صرف یہ کہوں گا کہ انڈیا ٹور اور ایون جو یہ پی ایس ایل کرانے کا جو ڈھونگ رچایا جا رہا ہے، جو مذاق ہو رہا ہے کہ پاکستان کرکٹ کے ساتھ، دیکھیے پاکستان کرکٹ کو انٹرنیشنل کرکٹ کی کمی نہیں ہے، پاکستان کی گراؤنڈز کو انٹرنیشنل کرکٹ کی ضرورت ہے۔ دیکھیں کتنا زور لگایا جا رہا ہے، نہ پاکستان میں ہو رہی ہے، آرڈنری پلیئرز کو لے کے آ گئے سوائے 2-4 کے، لیکن کرانا اس وجہ سے ہے کہ جو اپنی فضول خرچیاں کی ہیں، جیسے خالد صاحب نے بالکل صحیح کہا، سرفراز نواز نے، کہ فضول خرچیوں کو کیا کرنا ہے، اب دکھانا کس طرح ہے کہ ایڈجسٹمنٹ کہاں کرنی ہے۔ جسٹس قیوم رپورٹ والے جو بندے ہیں، جسٹس قیوم رپورٹ والے جو بندے ہیں، جسٹس قیوم رپورٹ کے لیے میں بالکل شیراز آپ سے ایک بات کہوں گا کہ دیکھیے ہم نے اتنا گندا ایگزامپل سیٹ کر کے باہر بھیجا ہے۔ ساؤتھ افریقہ نے اپنے کپتان کو بین کر دیا، انڈیا نے 3 کرکٹرز کو بین کر دیا، دوسرے آسٹریلیا نے بھی ایکشن لیا۔ ہم نے کیا میسج دیا دنیا کو؟ ہم میسج یہ ایک جگہ یہ آصف عامر اور سلمان کا جو کیس ہوا ہے وہ کیوں ہوا ہے؟ بیکاز ہمارا ریکارڈ جو ہے وہ ٹینٹڈ ہے، وہ کہتے ہیں ان کا ریکارڈ ہی گندا ہے۔ انہوں نے اپنے، بلکہ آپ کو میں یہاں خبر دے رہا ہوں جو مجھے جرنلسٹ نے بتائی ہے کہ دانش کنیریا کو جو ریلیز نہیں کر رہے ہیں تو کرکٹ بورڈ پریشان ہے لوگ کہ بھئی کیا ایسی بات ہے کہ بھئی بتائیں تو کیا وجہ کیا ہے؟ تو کرکٹ بورڈ کو یہ کہا گیا ہے ادھر سے، انگلش کرکٹ بورڈ کی طرف سے، کہ اگر آپ نے دانش کنیریا کو کھلایا ہمارے 1-2 پلیئرز پرابلم آ جائیں گے اور وہ نہیں آنا چاہیے، نہیں تو ہم کیا کریں گے، آپ کے بڑے بڑے ناموں کے سارے پول کھول دیں گے۔ یعنی کہ جسٹس قیوم کی رپورٹ ان کے پاس پوری طرح موجود ہے، انگلش جو کرکٹ کنٹرول بورڈ کے لوگ ہیں، تو یہ اس بات سے گھبرائے ہوئے ہیں، اور انہوں نے وہی بات کی ہوئی ہے کہ کرکٹ بورڈ میں اب عامر، آصف، سلمان کو میں کوئکلی یہ بات کہہ دوں، ان بچوں کے میں آئی ہیو لاٹ آف رسپیکٹ فار دیم، بڑے ٹیلنٹڈ ہیں، لیکن انہوں نے بھی سوچا ہوگا میرے ڈریسنگ روم میں میرا ٹینٹڈ کوچ بیٹھا ہوا ہے، کوچز بیٹھے ہوئے ہیں جو اس کرپشن میں انوالو ہیں، ہم بھی کر لیتے ہیں، نو پرابلم۔ اس میں محسن صاحب کوئی شک نہیں ہے کہ ان کرکٹرز کی وجہ سے پاکستان کا سر شرم سے جھکا ہوا ہے، اور میں آپ کی اس بات کو سیکنڈ کروں گا کہ کل کو، اور محسن سرفراز صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ جس وقت یہ کھیل رہے ہوں گے اور وہاں پہ لوگوں نے جب پلے کارڈ اٹھائے ہوں گے تو امیجن کریں کہ پاکستان کا وقار وہاں پہ کہاں سٹینڈ کر رہا ہوگا۔ مجھے یہاں پہ ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور گفتگو کا سلسلہ یہیں سے شروع کرتے ہیں۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ ناظرین، بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پاکستان کے وقار کی کہ اس وقت وہ انڈیا سیریز کے حوالے سے یا ان جواری پلیئرز کے حوالے سے کہاں پہ سٹینڈ کر رہا ہے۔ مگر یہ لیٹر جس پہ ہم نے پروگرام کا آغاز کیا، یہ لیٹر خود ہمیں بتا رہا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کا وقار اس وقت کہاں پہ سٹینڈ کر رہا ہے۔ سی ڈی اے کے اسپوکس پرسن رمضان ساجد ہمارے ساتھ موجود ہے۔ رمضان، بہت شکریہ۔ رمضان، مجھے صرف یہ بتائیے گا کہ کیا آپ لوگوں نے شہریار خان صاحب کے بیٹے کا جو کیفے تھا اسی کے خلاف کارروائی کی تھی، اسپیشلی اسی کھوکھے کو نشانہ بنایا تھا، یا اوورآل بلا امتیاز سب کے خلاف کارروائی کی تھی؟ یہ بتاؤں کہ ہمارا جو کیاسک وغیرہ کے خلاف آپریشن تھا، الیگل کیاسک کے خلاف، تو وہ ایک اکراس دا بورڈ آپریشن تھا جو مختلف سیکٹروں میں الیگل تھے، اور اس میں ہمیں نہیں پتا کہ وہ کس شخصیت کے تھا اور کس شخصیت کے ساتھ اس کا وابستہ تھا یا کس شخصیت نے اس کو کروایا ہوا تھا۔ ہم تو اکراس دا بورڈ وہ کر رہے تھے، لیکن اس پہ میں تھوڑا سا، ہمارا ایشو یہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے وہ دیٹ ہیز بین ٹیکن اپ بائی دی نیشنل اسمبلی، تو اب وہ چونکہ ابھی تک اس کی سفارشات نہیں آئی، تو سی ڈی ایس پہ ظاہر ہے کہ جب تک سفارشات نہیں آتی تو نہ اس پہ فردر ہم کمنٹ کر سکتے ہیں، نہ ہی اس کے حوالے سے۔ اچھا رمضان، صرف میں اتنا پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں کو جب چیئرمین پی سی بی کا لیٹر ملا، یہ چیئرمین پی سی بی نے لیٹر لکھا ہے چیئرمین سی ڈی اے کو، تو واٹ واز دا ریئیکشن آف یو گائز، بیکاز اٹ نیور ہیپنڈ ان دا پاسٹ؟
نہیں جی، میں اسپیسیفک کسی فرد کے حوالے سے تو بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن بہرحال ہم جو بھی ایکشن کرتے ہیں وہ تو اسی جو لیگلٹی کا جو پرنسپل ہے اسی کے اوپر کرتے ہیں. اور یہ جہاں تک جس تک آپ ذکر کر رہے ہیں تو یہ لیٹر ہمارے تو علم میں نہیں ہے جی، کیونکہ میں نے تمام جگہ سے چیک کیا ہے، اپنے انفورسمنٹ سے چیک کیا ہے، اپنے جو متعلقہ ڈی ایم اے کا سیکشن ہے وہاں سے چیک کیا ہے، اور یہ ریسیو ادھر نہیں ہوا آفیشلی. تو ٹیک اپ ویسے میرے پاس جو لیٹر ہے یہ سی ڈی اے کو ریسیو ہو چکا ہے، اور یہ مجھے سی ڈی اے سے ملا، اور اس پہ سی ڈی اے کے باقاعدہ طور پہ ریسیونگ سگنیچر اور اسٹیمپ سے میں یہ لیٹر آپ کو بھی دے دوں گا. رمضان، آخر میں صرف میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ ٹھیک ہے، مجھے صرف یہ بتا دیجیے گا کیا وہ کیوسک جو تھی وہ لیگل تھی یا انلیگل تھی؟ چلے یہ میٹر تو آپ بتا سکتے ہیں نا، کیونکہ چیئرمین پی سی بی کلیمنگ کہ آپ نے اور ان کا ہاٹ اسپاٹ کا جو مینیجر ہے وہ یہ کلیم کر رہے ہیں. ایز اے میٹر آف پرنسپل آپ کو چیزیں بتا دیتا ہوں کہ جو کھوکھے وغیرہ ہوتے ہیں اس کا لائسنس جاری کرنے کا جو اختیار ہے وہ ڈی ایم اے کے پاس ہے، ڈائریکٹریٹ آف میونسپل ایڈمنسٹریشن جو ہمارا ہوتا ہے. تو بہت سارے ود پیسج آف ٹائم کافی سارے ایسے کھوکھے تھے جن کے حوالے سے جو انوائرمنٹ ڈائریکٹریٹ نے یا دوسرے لوگوں نے بھی لائسنس جاری کر دیے پارکوں کے اندر. تو وہ اس قسم کے جو کافی سارے تھے وہ اس کا پورا مکمل سروے کیا گیا، اور اس میں جتنے بھی ہم نے ایکشن لیا ہے تو ظاہر ہے کہ اس وقت جو ہماری قانونی پوزیشن ہے اسی کے مطابق ہم نے ایکشن لیا تھا. لیکن میں جیسے پہلے عرض کر چکا ہوں کہ اب یہ معاملہ چونکہ نیشنل اسمبلی کے پاس ہے تو جب تک وہاں سے کوئی ریکمنڈیشن نہیں آتی تو ہم اس پہ فردر کومنٹ نہیں کرتے. جی رمضان سرفراز نواز صاحب ایک چیز پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ سے. یہ شہر میں یہ خبر پھیلی ہوئی ہے کہ جو یہ شہر یار کا کھوکھا تھا بیٹے کا، وہ انہوں نے دوبارہ بنانا شروع کر دیا اور شاید مکمل بھی ہو گیا. لیکن رمضان صاحب کے میں نوٹس میں لانا چاہتا ہوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے آرڈر ہیں کہ پارکس، پلے فیلڈ، گریو یارڈ، یہاں کوئی کھوکھا نہیں بنے گا، کسی قسم کی کمرشلائز نہیں ہوگی. تو یہ پھر اس کس طرح کی یہ آپ اجازت کہہ رہے ہیں کہ نیشنل اسمبلی سے نہیں آئی؟ کیا چیف جسٹس کے آرڈر نیشنل اسمبلی سے نیچے ہیں؟ جی میں نے آپ کو بتایا کہ جو ہم نے ایکشن لیا تھا اس لیگلٹی کی بیس پہ ہم نے لیا تھا. اس کے بعد چونکہ معاملہ ایک فورم پہ ٹیک اپ ہوا ہے تو جب تک وہ اس فورم سے فارمل کوئی ریکمنڈیشن نہیں آتی تو اس کے بعد اس وقت تک ہم ظاہر اس پہ کوئی فردر کومنٹ بھی نہیں کر سکتے اور نہ ہی اس حوالے سے. رمضان بہت شکریہ، تھینک یو سو ویری مچ. سرفراز صاحب مجبور ہیں، سرکاری پوزیشن پہ ہیں. اینی ہاؤ معاملہ جو انہوں نے جو رمضان کے مطابق معاملہ جو ہے وہ قومی اسمبلی کی کمیٹی میں زیر بحث آ گیا ہے. قومی اسمبلی نے اس کا نوٹس لیا ہے. یہ ایک الگ اسٹوری، الگ داستان ہے. لیکن اس وقت اگر ہم بات کریں سر اوور آل اس وقت پاکستان کرکٹ 2015 گزر گیا، 2015 میں آپ کیا دیکھتے ہیں؟ آگے بڑھی، ختم ہوئی، نیچے گئی، اوپر آئی، کیا رہا؟ دیکھیں 2015 میں میرا خیال ہے پاکستان کو نیچا دیکھنا پڑا کرکٹ میں. ابھی آپ دیکھیں ریسنٹلی او ڈی آئی ہم ہارے ہیں بری طرح. انگلینڈ کی ویکسٹ ٹیم ایور، نہ ان کے نامی گرامی بولر ہیں نہ بیٹسمین. کوئی کسی آدمی کو آپ پوچھ لیں کہ 4 آدمیوں کے ریگولر جو بولر یا بیٹسمین انگلینڈ کے بتا دیں، وہ نہیں بتا سکیں گے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں ٹیسٹ تو جیت گئے نا. پھر T20 میں ہم ہارے. اس کے بعد پھر یہ جو یاسر شاہ کا ایپیسوڈ ہوا، اس کے بعد پھر عامر کا یہ واپس آنا اور طرح طرح کی منتیں یہ وہ کرنا. اس کے سب سے بڑا جو فیلئر ہوا ہے جو نجم سیٹھی کا پی سی بی میں ایز اے جوا مافیا کو لے کے جو آنا ہے، اس سے آپ دیکھیں 9 جواری ہے اس وقت پاکستان مینجمنٹ میں، ٹیم میں. ایک وسیم اکرم، اس کے بعد وقار یونس، مشتاق احمد، معین باسط، اس کے بعد عامر آ گیا ہے، اس کے ساتھ شعیب ملک ہے. پھر سب سے بری بات ڈین جونز کو لے آئے ہیں. خالد محمود صاحب میں آپ سے یہی پوچھنا چاہ رہا ہوں، چونکہ آپ کی بڑی گہری نظر ہے ابھی بھی پی سی بی کے معاملات میں، آپ کس طرف دیکھ رہے ہیں؟ کیا 2015 کے حالات سے آپ سیٹسفائیڈ رہے؟ پی سی بی کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ انٹرنیشنل سیریز پاکستان میں بحال ہوئی، زمبابوے کی ٹیم آئی، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اور 2016 میں آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ٹیم کچھ اچیو کر سکتی ہے اس پریزنٹ مینجمنٹ کے انڈر؟ جو کچھ پچھلے سال یا جو یہ سال گزر رہا ہے اس میں ہوا ہے وہ سب کے سامنے ہے. کوئی تھوڑی بہت کامیابیاں ٹھیک ہے، زمبابوے کو لے آئے، لیکن زمبابوے کو ایک لاہور میں صرف کرکٹ کھلائی گئی اور بے شمار پیسے دے کے وہ لے کے آئے. اس کے بعد اگر پاکستان میں گراؤنڈوں پہ کرکٹ بحال ہونے کی بات ہے تو پھر پی سی ایل جو ہے وہ یو اے ای میں لے جانے کی کیا ضرورت تھی؟ جو بھی انہوں نے اپنی خود محنت کی تھی اس پہ بھی پانی پھیر دیا ہے. جو کچھ فوج محنت کر رہی ہے دہشت گردی کو ختم کر کے اور پاکستان کا اچھا امیج بنانے کی، اس کا بھی انہوں نے بیڑا غرق کر دیا ہے. تو وہ بات تو بالکل یہ لوگ کہہ نہیں سکتے. یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میسج یہی دیا جا رہا ہے کہ ہم کرکٹ یہ جو سپر لیگ ہے اس کو اگر یو اے میں منعقد کر رہے ہیں تو مینز کہ پاکستان گراؤنڈز آر سٹل ناٹ سیف فار دی فارن کرکٹرز. یہ واضح میسج دے رہے ہیں. باہر
کو بھی دے رہے ہیں، اپنے ملک کے اندر جو کچھ ہے، جو قوتیں اس کے بہتری کی کوشش کر رہی ہیں ان کی بھی حوصلہ شکنی کر رہے ہیں اور ان کی بھی کوششوں کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ وہ ناکام ہو چکی ہیں۔ رہ گیا اگلے سال کی بات، تو اگلے سال میں 3-4 چیزیں آپ کو بتا دوں واضح طور پہ۔ جب تک ہماری ڈومیسٹک کرکٹ جو ہے اس کی بہتری نہیں ہوتی، جب تک ٹیم مینجمنٹ جو ہے وہ تبدیل نہیں کی جاتی، جب تک ٹاپ کی سطح پہ جس میں بورڈ آف گورنرز اور باقی لوگ شامل ہیں وہاں پہ جمہوری ڈھانچہ ایک نہیں لایا جاتا، بہتر اور اہل لوگ نہیں لائے جاتے، آپ 2016 میں بھی کسی قسم کی کوئی امید نہ رکھیں۔ جی محسن خان صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ سرفراز نواز صاحب بھی اور خالد محمود صاحب بھی بالکل سیٹسفائیڈ نہیں ہے، نہ ہی 2015 سے اور نہ ہی 2016 میں انڈر دا پریزنٹ مینجمنٹ انہیں کوئی نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کرکٹ کا مستقبل۔ آپ کے کیا ویوز ہیں اس پہ؟ دیکھیے خالد صاحب نے اور سرفراز صاحب نے تقریباً ہر بات کہہ دی ہے۔ میں صرف سب سے جو ایک امپورٹنٹ بات اس کو انہینس کرتے ہوئے کہوں گا کہ دیکھیے 10% کامیابیاں ہیں، 90% فیلیئرز ہیں، اور اس کی جو مین وجہ ہے وہ بدنیتی ہے۔ جہاں پہ بھی بدنیتی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اپنی برکت وہاں سے ہٹا لیتا ہے۔ کرکٹ آپ کو پتہ ہے پاکستان میں لوگ مثال دیتے ہیں کہ مذہب کے بعد کرکٹ کو فالو کیا جاتا ہے، تو اگر اس میں بدنیتی سے کام کیا جائے گا، وہ لوگ لے کے آئیں گے جنہوں نے پاکستان کی عزت کو داغدار کیا ہے، پاکستان کی عزت کو ٹھیس پہنچایا ہے، اور اس طرح کی سربراہی ہوگی اور اس طرح کا سیٹ اپ بنے گا تو وہاں سے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت ہٹا لے گا۔ ون ریزن، ویری امپورٹنٹ ریزن، اور میں یہاں پہ اس بات کو ہم کہہ تو چکے ہیں سارا کچھ، ایک بات میں ہمیشہ کہتا ہوں اور یہ میرا سلوگن ہے، سب جانتے ہیں، میں ایک بات کہتا ہوں، ڈونٹ پلے وتھ پاکستان، پلے فار پاکستان۔ پاکستان کے ساتھ مت کھیلو، پاکستان کے لیے کھیلو۔ ٹھیک، تھینک یو ویری مچ محسن حسن خان صاحب، تھینک یو ویری مچ سرفراز نواز صاحب، بہت شکریہ خالد محمود صاحب۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں اس لیٹر کی بیس پہ اس پروگرام کو کرنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ ہم ان تمام سینیریو کو آپ کے سامنے لا سکیں کہ جو ایلیگیشن اس وقت پاکستان کرکٹ بورڈ پہ لگائے جا رہے ہیں اس میں کتنی حقیقت ہے، اور وہ ساری باتیں آپ کے سامنے یہ تینوں ایکسپرٹس نے شیئر کی، ان تینوں ایکسپرٹس نے اپنے ویوز آپ کو دیے۔ نیا سال شروع ہو چکا ہے، امید یہی ہے جس طرح محسن صاحب نے کہا کہ ڈونٹ play for پاکستان، ڈونٹ پلے فار یور سیلف، پلے فار پاکستان، اور obviously اسی چیز کو آگے لے کے چلنا ہے، پاکستان کے لیے کھیلنا ہے، اور خاص طور پہ یہ جو تینوں کرکٹرز کا معاملہ ہے پی سی بی کو اس چیز کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ اس سے پاکستان کی سبکی ہوگی انٹرنیشنل سینیریو میں۔ پاکستانی دیگر جو پلیئرز ہوں گے ان کے لیے ایک اچھی مثال نہیں ہے، جو نئے ینگسٹرز آ رہے ہیں ہم انہیں کیا سبق دے رہے ہیں کہ آؤ ان سینئرز کے ساتھ کھیلو جنہوں نے جوئے میں ایڈمٹ کیے ہوئے ہیں، کنفیس کیے ہوئے ہیں اور اعتراف کیے ہوئے ہیں کہ واقعی ہم اس میں انوالو رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمیں اپنے فیڈ بیک سے آگے کرتے رہیے گا۔ ہمارا فیس بک اور ٹویٹر آئی ڈی آپ کے سامنے ہے، دیکھتے رہیے ڈان نیوز۔